مشہور کمپنی امیزون کو دھوکہ دینے والی ٹولی گرفتار. سیبر آباد پولیس کے مطابق امیزون کمپنی کو دھوکہ دیتے ہوئے لاکھوں روپیوں کا نقصان کر رہے تھے. چھ رکنی ٹولی جس میں سے پانچ افراد کو گرفتار کر لیا گیا. مزید اس ٹولی میں کا ایک مفرور بتایا گیا. یہ شاطر نوجوانوں کی ٹولی بآسانی اس کمپنی کو دھوکہ دیتے ہوئے لاکھوں روپیوں کا نقصان کر رہے تھے. مزید ان ملزمین کی مختلف زاویوں سے تحقیقات جاری ہے. میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے سیبر آباد کمشنر نے بتایا ان کے ہمراہ دیگر بھی موجود تھے.